جوان در ایک بیمار بیت ہوں کہ وہی جانتا ہے اس وقت میں بے شک وہی جانتا ہے اس وقت میں میرے مقدر میں تھا میں ہمیشہ قرآن مجھے یاد رہا جو قومات کا سیدہ مجھے کھانا گیا یہ ہمیں اٹھا کے لے گئے ہم بھی نے نہ پوچھنا لیکن اللہ کی تقدیر اور عالم ہے اور ہمیں اس پر راضی ہونے کا حکم ہے میرے نبی کی دعا ہے اللہم انی اسألک برکاتہ بعد الموت کہ اللہ تو اپنی تقدیر پر مجھے راضی کر تو بالکل ہم راضی ہیں میرے سارے خاندان والے راضی ہیں لیکن جو ایک وقت لگا ہے بہت گہرا ہے وہ کتنی جلدی گھر کا ہے یہ میرا بیٹا سب سے قابل اولاد تینوں بیٹوں سب سے لائق بیٹا سب سے نیک بیٹا اس نے غریبوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے اس نے ہمیں سکھایا غریبوں سے اس نے دل خرید لیا اللہ کا شکر گزار اور یہ سارا مجمع دیکھ کے مجھے حوصلہ ہو گیا ہے کہ میرا بیٹا واقعی بہت نیک تھا جس کے لیے اتنا مجمع چالیس آدمی جنازے میں ہوں اور میت کے لیے دعا کریں تو میرے نبی نے فرمایا اس کی بخشش ہو گیا یہ ماشاء اللہ گنتی سے جو باہر مجمع کھڑا ہوا ہے میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور میرے بھائی اس دن کی تیاری کر کے مرنا چاہیے اگر اللہ راضی ہے تو اللہ کی قسم موت سے خوبصورت کوئی پیغام موت سے خوبصورت کوئی پیغام نہیں اور اگر اللہ ناراض ہے تو موت سے خوفناک کوئی پیغام نہیں اور یہ میرا بچہ یہ اللہ کی محبت میں ایسے تڑپتا تھا جیسے کسی کو کوئی زخم ہو جائے اور وہ تڑپتا ہے اور ہم اللہ کو جانتے ہیں مانتے ہیں ہمارے احساس میں اللہ کا تعلق شامل نہیں ہم عقلی طور پر میری 52 سال پہلے بھی اللہ کے راستے میں اولیاء کرام علماء کرام کے ساتھ گزری میں باپ ہونے کی وجہ سے نہیں کہہ رہا میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں جیسی تڑپ اس بچے میں اللہ کی محبت کی میں نے یہ 2-2 گھنٹے مجھ سے بات کرتا تھا اور میں اسے بیٹھ کے سنتا رہتا تھا بولنے والا کب سنتا ہے کسی کی بات لیکن یہ ان پڑھ بالکل ڈسلیکسیا کا مریض تھا روح کی پہچان نہیں تھی تو اس لیے میں یہ پڑھا نہ دین کا کچھ پڑھا نہ دنیا کا کچھ اللہ نے اس کو عقل فہم اور اپنی محبت ایسی دی تھی کہ ہمیں محسوس ہوتا تھا کہ اس کے اندر محبت کی آگ اور اپنی ماں سے کہتا ماں دعا کرنا میں مر جاؤں میں اللہ سے ملنا چاہتا ہوں میں اس گندی دنیا سے تنگ آ گیا ہوں 30 سال کی عمر میں اس نے یہ کہنا شروع میں جانا چاہتا ہوں اگر اللہ مجھے کہے کہ تمہیں رہنا ہے یا جانا ہے ایک سیکنڈ میں کہوں گا مجھے تیرے پاس آنا ہے مجھے تیری ملاقات کا شوق اور مجھ سے پوچھتا بابا آگے اللہ ملے گا مجھے میں نے اس سے بڑی باتیں کرنی ہیں مجھ سے ملے گا ان شاء اللہ آج تم ملو گے ضرور ملو تیری دوڑ تیری تمنا رہتی تھی میں اللہ سے میں نے اپنی زندگی میں صرف ایک آدمی ایک دیکھا ہے یہ بچہ احساسات میں اللہ کی احساسات جیسے ہمارے درد ہمارے احساس میں بھی جب شامل ہوتا ہے پھر ہائے ہائے کرتے ہیں تو جب تک شامل نہیں ہوتا تو ہم چھوٹے رہتے ہیں اس بچے کو اللہ نے اپنی قدرت سے یہ تعلق اور محبت عطا فرمائی تھی سارے خاموش ہو جاؤ میرے بھائی سارے خاموش ہو جاؤ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام على رسوله الكريم